बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सबका बहुत शुक्रिया। मौसम भी ऐसा है और वक्त भी ऐसा है, लेकिन आप सबका बहुत शुक्रिया ये हमारा प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए। जैसे कि आपको पता है कि हम आज क्वेटा में मौजूद है, दहशतगर्दी के विक्टिम्स के साथ कंडोलेंस करने के लिए। अनफॉर्चुनेटली ज़्यादातर जब मैं क्वेटा आता हूँ, वो दहशतगर्दी के वाकया के बाद आना पड़ता है, और अफसोस के साथ कहना पड़ता है, जैसे मैंने आज इमाम बाका में भी कहा कि बार बार यही इलाका, यही लोग को निशाना बनाया जाता है, क्वेटा के अवाम को, बलूचिस्तान के अवाम को निशाना बनाया जाता है। और हर हम सब जानते हैं कि किस किस्म के ग्रुप्स और किस किस्म के कुव्वतें इस किस्म के दहशतगर्दी के वाक़े करते हैं, पूरे मुल्क में करते हैं, और ख़ास तौर में बलूचिस्तान में जो होते हैं। इस दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए, इस इंतहा पसंदी का मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान के जो सारे सियासी जमातें हैं, जो सारे इदारे हैं, हमने सब मिल बैठ के APS के वाकया के बाद नेशनल एक्शन प्लान बनाया था, जिस पे कंसेंसस था, और ये एक कॉन्क्रीट डिटेल्ड रोड मैप जो कि हम इस्तेमाल कर सकते थे दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी, कलदन तंजीमों का मुकाबला करने के लिए। अनफॉर्चुनेटली हमारा रियासत और हमारे हुकूमत ये फैसला नहीं कर सके, ये फैसला नहीं कर सके कि क्या वो शहीदों के साथ खड़े हैं या कातिलों के साथ खड़े हैं। वो दोनों के साथ बैठते हैं, दोनों के साथ नज़र आते हैं, यहाँ क्वेटा में, हज़ारा टाउन में, इन दहशतगर्दी के विक्टिम्स के साथ हकुमत हुकूमती नुमाइंदे नज़र आते हैं, बयान देते हैं कि ये शहीदों के साथ खड़े हैं, इंसाफ करेंगे, मगर वो भी वीडियोस मौजूद है, वो भी फुटेजेस मौजूद है, जहाँ यही वज़ीर, यही लोग कह रहे हैं कि उनके हुकूमत में कोई भी कलदन तंजीमों के खिलाफ एक्शन नहीं ले सकते हैं। और हम पाकिस्तान बहसियत एक मुल्क ये अफोर्ड नहीं कर सकता कि हम हमेशा के लिए इस कन्फ्यूजन में रहे कि क्या हमारा रियासत ने मकतूलों के साथ खड़ा होना है या कातिलों के साथ खड़े होना है। क्योंकि आज तक आप पूरे पाकिस्तान को, पूरी दुनिया को यही पैगाम दे रहा है। अगर मेन स्ट्रीमिंग की बात की जाती है तो सवाल उठेगा, सवाल ज़रूर उठेगा कि ये कैसे हो सकता है, ये कैसे मुमकिन है कि दहशतगर्दों के लिए, कलदन तंजीमों के लिए मेन स्ट्रीमिंग, और जो विक्टिम्स है, जो शोदा है, उनके लिए हम कुछ नहीं करते हैं, उनको हम तहफ़ भी नहीं पहुंचा सकते हैं, उनको हम इंसाफ नहीं दिला सकते हैं। ये क्या, किस किस्म का पैगाम दिया जा रहा है पाकिस्तान? हमें कितना खून बहाना पड़ेगा? हमारे खून का कीमत क्या है? क्या अगर हम दहशतगर्दी को करप्शन में शामिल करें, अगर हम कहें कि दहशतगर्दी भी करप्शन है, तो फिर ये मुल्क सीरियस होगा, तो फिर ये हुकूमत सीरियस हो जाएगा। आपको याद होगा कि आते हुए हमारा जो IB है, जो इंटेलिजेंस अदारा है, सिविलियन इंटेलिजेंस अदारा है, वहाँ के सीनियर ऑफिसर्स ने इस्तीफ़ा दिया। वो इस्तीफ़ा इसलिए दिया कि दबाव था हुकूमत की तरफ से, दबाव था हुकूमत की तरफ से कि आप सियासी मुखालफीन को पकड़े, हुकूमत की सियासी मुखालफीन के पीछे जाए, उनके खिलाफ काम करे। तो ये जो सीनियर लोग थे, जो 10 साल से दहशतगर्दी का मुकाबला कर रहे थे, जो 10 साल से हमारा जो दहशतगर्दी का मुकाबला का निज़ाम था उसमें बेहतरी लेके आ रहे थे, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया कि हमारा ट्रेनिंग जो है वो दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए है, आपके सियासी मुखालफीन के पीछे पड़ने का नहीं है। ये है हुकूमत का सीरियसनेस। आज भी वज़ीर आज़म ख़ान साहब जब भी उसको मौका मिलता है,
ٹی وی پہ آتا ہے, انٹرنیشنل میڈیا سے بات کرتا ہے تو کہتا ہے کہ یہ جو کالعدم تنظیمیں ہیں, یہ جو دہشت گرد ہے, ہم ان کو ٹالریٹ نہیں کرتے ہیں, ہمارے پاس نیشنل ایکشن پلان ہے, ہم ان کا مقابلہ کر رہے ہیں. میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں کہ کیا آج تک ہمارا وزیر اعظم نے ہمارا جو نیکٹا کمیٹی ہے اس کا میٹنگ بلایا ہے؟ کیا ہمارا وزیر اعظم نے, ایک شرط تو ہے نیشنل ایکشن پلان کا, ایک شرط پہ بھی اس نے عمل کیا ہے؟ اور کیا وجہ ہے, کیا وجہ ہے کہ چار دن گزرنے کے باوجود آج تک اس ملک کا وزیر اعظم, جو کہ اس ملک کا وزیر داخلہ بھی ہے, وہ کوئٹہ نہیں پہنچا, بلوچستان نہیں پہنچا؟ یہ کیوں ہے؟ یہ اس کا کام ہے, اس کا ذمہ داری ہے, اس چیز کے لیے سلیکٹڈ کیا گیا ہے اور اس کو اپنا ذمہ داری کو پورا کرنا پڑے گا. پاکستان پیپلز پارٹی شہیدوں کی جماعت ہے, پاکستان پیپلز پارٹی نے آمروں کا مقابلہ کیا ہے اور دہشت گردوں کا مقابلہ بھی کیا ہے. اس جد و جہد میں ہمارے ہزارے کارکن شہید ہوئے, آمروں کے ہاتھ شہید ہوئے, دہشت گردوں کے دھماکے میں شہید ہوئے, ہمارے قیادت شہید ہوئے. شہید ذوالفقار علی بھٹو کو ایک آمر نے پھانسی دلایا, پھر دو میرے ماموں کو شہید کیا گیا, پھر شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو بھی شہادت قبول کی. میں بھی ایک شہید خاندان سے تعلق رکھتا ہوں, میں شہیدوں کا دکھ جانتا ہوں اور میں ان شہیدوں کے لیے انصاف دیکھنا چاہتا ہوں. ان معصوم بچے, معصوم شہری کے قاتلوں کو عدالت میں دیکھنا چاہتا ہوں. پاکستان کا قانون کو آئی وانٹ ٹو سی کہ رول آف لا اس ملک میں چل رہا ہو, کہ اگر آپ قتل کرتے ہو, اگر آپ دہشت گردی کرتے ہو, ایک نہیں دو نہیں ہزاروں لوگ قتل کرتے ہو تو انصاف ہوگا. یہ کس قسم کا نظام ہے جہاں دہشت گردوں کے لیے ایمنسٹی, کالعدم تنظیموں کے لیے ایمنسٹی, دہشت گردوں کو, بڑے بڑے دہشت گردوں کو ریسٹ ہاؤس میں رکھا جاتا ہے, مگر حکومت سارے کے سارے جو سیاسی اپوزیشن ہے, چاہے وہ نون لیگ سے تعلق رکھے یا پیپلز پارٹی سے تعلق رکھے یا پختونخوا سے سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھے, ان کے خلاف ان کو آپ جیل بھیج سکتے ہو, ان کے خلاف آپ انویسٹیگیشن کر سکتے ہو, ان کو آپ کنوکٹ کر کے سزا دلوا سکتے ہو, جیل میں رکھ سکتے ہو, مگر ہمارا رول آف لا میں یہ طاقت نہیں ہے, ہمارا عدلیہ میں یہ طاقت نہیں ہے, ہمارا نظام میں یہ طاقت نہیں ہے کہ ہم چند کالعدم تنظیموں, جو کہ پورا دنیا کہہ رہے ہیں, پوری دنیا کہہ رہے ہیں کہ یہ دہشت گرد ہے, یہ نہ صرف آپ کا امن, ہمارا امن بھی خراب کرتے ہیں, ان کے خلاف ہم کچھ نہیں کر سکتے. یہ بے بسی, یہ ناکامی, یہ کس کا قصور ہے؟ اس کا احتساب کب ہوگا؟ کب؟ آپ کو یاد ہوگا الیکشنز میں بھی مستونگ, کوئٹہ, ڈی آئی خان, پشاور, بومب دھماکے, 6 بومب دھماکے ہوئے جنرل الیکشنز میں, دہشت گردی کے واقعے جہاں لوگ شہید ہوئے. اور میں نے اپنا اسمبلی کی پہلی تقریر میں کہا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی مطالبہ کرتی ہے کہ یہ جو سارے دہشت گردی کے واقعے ہوئے ہیں, ان کے انویسٹیگیشن ہونا چاہیے, عوام کو بتانا چاہیے کہ کس نے یہ دہشت گردی کے واقعے کیے, آپ نے کس کو پکڑا. آج تک ہمیں جواب نہیں ملا. پہلے بھی یہاں میں ہزارہ ٹان آیا ہوں, پہلے بھی یہاں بھی میں ہزاروں کے قبرستان پہ گیا ہوں, میں کب تک آتا رہوں گا؟ ہم کب تک تعزیت کرتے رہیں گے, اپنے شہیدوں کو دفن کرتے رہیں گے, انصاف مانگتے رہیں گے؟ یہ اس ریاست کی ذمہ داری ہے, اس حکومت کا ذمہ داری ہے, ان کو کالعدم تنظیموں کا, انتہا پسندی کا مقابلہ کرنا پڑے گا. اگر ہمیں اپنے بچوں کا مستقبل کو بچانا ہے, اگر ہمیں اس ملک میں امن دیکھنا ہے, اس ریجن میں امن دیکھنا ہے, اس ملک میں معاشی ترقی دیکھنا ہے, تو پہلا شرط یہ ہے کہ امن ہو. اور اس امن کو حقیقت بنانے کے لیے ہمیں انتہا پسندی, ہمیں دہشت گردی کے خلاف کارروائی کرنا پڑے گا.
پورا ریاست سارے کے سارے حکومتیں کو ایک زبان میں بولنا پڑے گا کہ بس آج سے لے کر ہم یہ دہشت گردوں کے واقعہ کو برداشت نہیں کریں گے. وہ اور جب تک ہم وہ کنسنسس نہیں بنا سکتے, جب تک پاکستان کی قیادت, پاکستان کی لیڈرشپ اس ایشو کو سیریسلی نہیں لیتا, تب تک ہمیں انصاف نہیں ملے گا. میں جب نیشنل اسمبلی میں کھڑا ہو کر کہتا ہوں کہ ہمیں کلدن تنظیموں کا مقابلہ کرنا ہے, یہ مین سٹریمنگ کیا ہے, تو پھر حکومت مجھے ملک دشمن قرار دیتا ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ملک دشمن کون ہے؟ ملک دشمن وہ ہے جو ہمارے شہری کو تحفظ چاہتے ہیں. ملک دشمن وہ ہے جو چاہتے ہیں کہ دہشت گردی نہ ہو. ملک دشمن وہ ہے جو چاہتے ہیں کہ جو غلط تنظیم ہے, جو انتہائی پسندی نفرت پھیلاتے ہیں, وہ کام نہ کرے. وہ ملک دشمن ہے. یا وہ لوگ ملک دشمن ہیں جو پیٹریوٹزم کا سرٹیفکیٹس باندھتے رہتے ہیں مگر دہشت گردی کے خلاف کچھ نہیں کرتے؟ وہ ملک دشمن نہیں ہے جو کو پیٹریوٹزم کی سرٹیفکیٹس باندھتے رہتے ہیں, سیاسی مخالفین کے خلاف آواز بلند کر سکتے ہیں, سیاسی مخالفین کے خلاف جو باتیں کرنا ہے کرتا ہے, لیکن مودی کے خلاف یا کلدم تنظیموں کے خلاف کچھ نہیں کہتے؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عوام یہ چاہتی ہے کہ یہاں امن ہو. پاکستان کی عوام یہ چاہتی ہے کہ کلدن تنظیمیں ہو یا دہشت گرد ہو, ان کے لیے کوئی جگہ نہ ہو پاکستان میں. وہ بڑا مایوس ہو رہے ہیں کہ اس وقت ہمارے حکومت میں چار ایسے وزیر ہیں جن کے تعلق ہے کلدن تنظیموں کے ساتھ, جن کے لیے ایویڈنس موجود ہے, چاہے وہ میڈیا کلپس ہو یا نیوز پیپر کلپنگس ہو, جہاں کہ ان گروپس کے ساتھ یا انڈیویجولس کے ساتھ نہ صرف مل رہے ہیں مگر ان کے بیان بھی موجود ہے. اور اب میرا مطالبہ, تو کل کا بھی مطالبہ تھا, آج کا بھی مطالبہ ہے کہ جو بھی وزیر ہے جن کے تعلق ہے کلدن تنظیموں کے ساتھ, آپ کو ان کو ہٹانا پڑے گا, یہ پیغام دینے کے لیے کہ آپ قاتلوں کے ساتھ نہیں ہیں, آپ شہیدوں کے ساتھ. یہ پیغام دینے کے لیے کہ آپ واقعی نیشنل ایکشن پلان پر عمل کرنا چاہتے ہیں. اب سننے میں آ رہا ہے کہ جو ہمارا منسٹر آف اسٹیٹ ہے اس کو تبدیل کیا جائے گا اور اس کا جگہ میں ایک ایسا شخص لایا جائے گا جس پر الزام ہے کہ وہ ڈینیل پرل سے لے کے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی قتل کیس میں الزام ہے ان کے اوپر. اگر آپ اس قسم کے لوگوں کو اپنا کیبنٹ میں لائیں گے, اگر کلدن تنظیم اور انتہا پسندوں کے حامی کو آپ کے کیبنٹ میں لائیں گے, تو پھر یہ انسلٹ ہے. یہ انسلٹ ہے دہشت گردی کے وکٹمز کے لیے, یہ انسلٹ ہے ہمارا شہدا کے لیے, اور یہ پورا پاکستان کے لیے اور پورا دنیا کے لیے ایک پیغام ہے کہ ہمارا حکومت پاکستان دہشت گردی کا مقابلہ کرنے میں, انتہا پسندی کا مقابلہ کرنے میں, کلدن تنظیموں کا مقابلہ کرنے میں نان سیریس ہے. پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد سیاسی جماعت ہے جو کہ انتہا پسندی, دہشت گردی اور کلدن تنظیموں کا مقابلہ کرنا چاہتی ہے, عوام کو تحفظ پہنچانا چاہتی ہے, اور جانتی ہے کہ جمہوریت ہی, اصل سیاسی جماعتیں ہی یہ نقصان کو حل کر سکتے ہیں اور ان قوتوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں. میں ایک بار پھر کوئٹا کے عوام کے ساتھ, بلوچستان کے عوام کے ساتھ اپنا کنڈولنسز شیئر کرتا ہوں اور یقین دلاتا ہوں کہ جب تک میں یہاں ہوں, میرا جو اب سیاسی جد و جہد ہے, جو آئیڈیالوجیکل نظریاتی جد و جہد ہے, وہ ان قوتوں کے خلاف ہے, ان کلدن تنظیموں کے خلاف ہے, ان انتہا پسندوں کے خلاف ہے جو بار بار میرے ملک کے بدماؤ بہنوں کو قتل, بے دردی سے قتل کرتے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی ہمیں وہ دن دور نہیں جب ہمیں ایک پرامن ترقی پسند پاکستان ملے گا. آپ سب کا شکریہ. سر, آپ نے کہا کہ آپ بار بار یہاں آتے ہیں تعزیت کے لیے, کبھی آپ خوشی کے موقع پہ کم ہی آئے ہیں, تعزیت کے لیے زیادہ ہے, کیا آپ اور اپوزیشن جو دیگر جماعتیں ہیں وہ مل کے ایسا کوئی لائحہ عمل تیار نہیں کر سکتے حکومت کے خلاف تاکہ ہمیں چھٹکارا مل سکے؟ آپ کا سوال کا شکریہ. جی, میں زیادہ تر یہاں انفارچونیٹلی
دکھ اور دہشت گردی کے واقعے کے بعد آیا ہوں. کچھ ہمارے جلسے ہوئے ہیں, ہمارے ایکٹیویٹیز ہوئے ہیں, مگر زیادہ تر دہشت گرد واقعے کے بعد. اپوزیشن جماعتیں کے اپنے اپنے سٹانسز ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کا سٹانس واضح ہے, کنسسٹنٹ رہا ہے, ہمیشہ سے یہی رہا ہے. ہمارے پاس نہ صرف پالیسی موجود ہے, اسٹریٹجی موجود ہے, پلان موجود ہے, مگر ہم ساتھ ساتھ حکومت کو بھی پریشر کر رہے ہیں. ہمارا رسپانسبلٹی ادا کر رہے ہیں ایز فار ایز ایز اپوزیشن لیڈرز جب ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جو وزیر کلدن تنظیموں اور انتہا پسندوں سے تعلق رکھتے ہیں ان کو ہٹائے, نیشنل ایکشن پلان پر عمل کرے. یہ جو ہمارے مطالبات ہے, جو ہمارے ڈیمانڈس ہے, یہ حکومت کو ہمارا کوشش ہوگا کہ ہم پریشرائز کریں کہ یہ واقعی ان جو نیشنل ایکشن پلان ہے اور جو یہ ایشوز ہیں امپلیمنٹ کریں. اکٹھے صاحب, آپ یہ بتائیں کہ حکومت کے بارے میں جو کچھ آپ نے کہا ہے, لیکن جب حکومت کے خلاف تحریک کے لیے کوشش کی جاتی ہے تو پیپلز پارٹی پیچھے ہٹ جاتی ہے. سینٹ کے چیئرمین کے الیکشن کے موقع پہ بھی رضا ربانی کو چھوڑ کے آپ لوگوں نے حکومت کے اتحادی کو ووٹ دیا, تو آپ تو خود اس میں شامل ہیں کہ جو حکومت کے ساتھ ہیں. آپ کے سوال کا بہت شکریہ. تھوڑا سا کنفیوژن ہے اس سوال میں. اوبویسلی حکومت, ہم تب بھی اپوزیشن میں تھے اور آج بھی اپوزیشن میں ہیں. تب حکومت کا الگ کینڈیڈیٹ تھا, اب حکومت کوئی اور ہے. ہم اپوزیشن کا کردار اپنا رہے ہیں اور حکومت کو رسپانسبل ٹھہراتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت بھی نیشنل ایکشن پلان پہ عمل نہیں کر رہی ہے, اور انفارچونیٹلی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, جو پہلے حکومت تھا وہ بھی نیشنل ایکشن پلان پر عمل نہیں کر رہا تھا. اور اس وقت بھی اس ملک میں ایک ہی سیاستدان تھا, ایک ہی قیادت تھا جو کہتا رہتا تھا کہ نیشنل ایکشن پلان پر عمل کرو, نیشنل ایکشن پلان پر عمل نہیں ہو رہا ہے, دہشت گردی کا مقابلہ کرو, انتہا پسندی کا مقابلہ کرو. لیکن ہمارے جو ڈیمانڈس تھے, ہمارے جو بیان تھے, ان پہ عمل نہیں ہوا تھا. جہاں تک سینٹ کی الیکشن ہے, وہ ہمارا حق ہے کہ ہم جس کینڈیڈیٹ کو ووٹ دینا چاہے ہم دیں گے. اس صورتحال میں جب ہم حکومت میں نہیں تھے اور ایک جو تیسرا بڑی جماعت تھا انہوں نے مطالبہ کیا کہ ہمارا وہ ووٹ صرف ان کینڈیڈیٹس کو دے سکتے ہیں, تو ہمارا چوائسیز ور ریسٹرکٹڈ. جی بھائی, سب جیسے معاشی جو صورتحال ہے ملکی اور امن و امان کے جب حالیہ معاملات میں ہیں, مولانا فضل الرحمان یہ کہتے ہیں کہ حکومت کے خلاف تحریک چلانے کی ضرورت نہیں, وہ خود گر جائے گی. آپ کیا سمجھتے ہیں, کوئی تحریک چلانے کی ضرورت ہے یا آپ بھی حکومت کے مستقبل سے اس طرح کچھ نا امید ہیں؟ دیکھو, ہم نے, پاکستان پیپلز پارٹی نے خاص طور بڑا کوشش کی کہ یہ نظام چلتے رہے, یہ سسٹم چلتے رہے. جہاں تک الیکشنز کی سوال ہے, اس پہ تو ہمارے بہت کمپلینٹس تھے. یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ساری کے سارے اپوزیشن جماعتیں نے اسمبلی میں بیٹھنے کے لیے انکار کر دیا تھا. تو پاکستان پیپلز پارٹی نے ملک کے مفاد, جمہوریت کے مفاد کے لیے ساری اپوزیشن جماعتیں کو اپروچ کیا, ان کو کنونس کیا کہ آپ آ کے اسمبلی میں آ جائے, ہم سسٹم کو ڈی ریئر نہیں ہونے دیں. پھر جب ان کے 100 دن شروع ہوئے حکومت کا, باقی سب سیاسی جماعتیں, چاہے وہ مولانا صاحب کی جماعت ہو یا دوسرے سیاسی جماعتیں, وہ تیار تھے سڑکوں پر نکلنے کے لیے, مگر پاکستان پیپلز پارٹی سمجھتی تھی کہ یہ تو ان کے پہلے 100 دن ہیں, ان کو چانس دیا جائے, ان کو چانس دیا جائے, ہم دیکھیں کہ یہ کیا کرتے ہیں, ان کو موقع دے کہ وہ اپنے وعدے, جو وعدے انہوں نے ملک کے ساتھ کیے, 1 کروڑ نوکریاں دینے کا, 50 لاکھ گھر بنانے کا, وہ وعدے پورے کرے. انفارچونیٹلی میں نے دیکھا, آپ نے دیکھا, پورے ملک نے دیکھا کہ وہ جو پہلے 100 دن میں کوئی ڈائریکشن نہیں تھا, کوئی جو بڑے بڑے وعدے تھے کہ 100 دن کے اندر ہی اندر ہم یہ 20 پوائنٹس پہ عمل کریں گے, 1 پوائنٹ پر عمل نہیں ہوا. اور جس طریقے سے وہ ہماری معیشت کو سنبھال رہے ہیں, وہ بالکل نہیں سنبھال رہے ہیں, اور عام آدمی کو نقصان پہنچا رہا ہے. عام آدمی, پاکستان کی عوام مہنگائی کی سونامی میں ڈوب رہے ہیں, اور یہ صرف اور صرف اس حکومت کی نااہلی کی وجہ سے, اس حکومت کی انڈیسیژنس کی وجہ سے, اس حکومت کی فیلڈ پالیسیز کی وجہ سے عام آدمی معاشی نقصان اٹھا رہا ہے. جا
جہاں تک تحریک کی بات ہے وہ سیاسی بات ہوتا ہے, اپوزیشن تو اپنی اپوزیشن کا کام کرتی رہیں گی. میں تو چاہتا ہوں کہ میں ملک بھر کا دورہ کروں تاکہ میں ملک کو, عوام کو بتا سکوں کہ کس طریقے سے آپ کی معاشی قتل ہو رہا ہے, کس طریقے سے کسانوں کو, مزدوروں کو کی معاشی قتل ہو رہا ہے, کس طریقے سے آپ کے حقوق, آپ کے انسانی حقوق, جمہوری حقوق, معاشی حقوق وفاق چھین رہا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں بحیثیت ایک اپوزیشن لیڈر کہ یہ میرا کام ہوتا ہے عوام کو اغوا کرنا, باشور بنانا کہ یہ چیزیں ہو رہے ہیں ہمارے ملک میں. لیکن ساری کی ساری سیاسی جماعتیں دو چیزیں نہیں چاہتے. ایک, ہم چاہتے کہ جمہوریت چلے, یہ سسٹم چلے. دو, ہم خان صاحب کو سیاسی شہید نہیں بننے دیں گے. تو ہم سسٹم میں رہ کے ان کے اپوزیشن کریں گے. اگر ان کو نکالنا پڑے گا تو سسٹم میں رہ کے ہی ان کو نکالیں گے. اگر احتجاج کرنا پڑے گا, اگر سڑکوں پہ جانا پڑے گا تو سسٹم میں رہ کے کریں گے. سر, اس میں آپ کے سر آپ نے ابھی کہا کہ عوام کی مشکلات کا بھی سارا احاطہ کیا, تمام سیاسی جماعتوں کی صورتحال بھی آپ نے دیکھی, تو آپ انہیں نکالنا بھی نہیں چاہتے, ان کی اپوزیشن بھی کرنا چاہ رہے ہیں, دو طریقے کا کھلا تضاد نہیں ہے؟ اور عوام کو آپ پانچ سال انہیں جھیلنے پہ رکھیں گے تو عوام کی تو اتنی سکت ہی نہیں رہے گی کہ نیکسٹ آپ کو ووٹ کرنے اس طریقے سے پہنچے. آپ کو بہت شکریہ. دیکھو, ایک دس نو نتھنگ از میوچلی ایکسکلوسیو. میں نے نہیں کہا کہ میں ان کو نہیں نکالوں گا. میں نے ایکچولی ایکسپلین کیا, میں خود جانا چاہتا ہوں عوام کے, میں ان کو سمجھانا چاہتا ہوں. تو آئی ڈونٹ تھنک دیٹ دیئر از اینی کنٹرڈکشن ان دیٹ. اور میرا حق ہے, سیاسی جماعتوں کے حق ہے کہ جب وہ چاہے تحریک چلائے, کل چلانا چاہے تو کل چلائے, دو مہینے بعد چلانا چاہے دو مہینے بعد چلائے, پانچ سال بعد چلانا چاہے پانچ سال بعد چلائے. شاہ جی, سر اس وقت اقالی تنظیم کے خاتمے کے حوالے سے کچھ باتیں ہو رہی ہیں, اور کہا جا رہا ہے کہ صدارتی نظام بھی شاید اس کے لیے رائے ہموار کی جا رہی ہے, اور اس کے علاوہ کرپشن کے حوالے سے سر آپ کی جماعت کا کیا موقف ہے؟ اس وقت پاکستان میں جو کرپشن کے حوالے سے اقدامات کیے جا رہے ہیں, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ معاشی دہشت گردی پاکستان کی جو بنیادی اس وقت ایک مسئلہ ہے اور اس کو اسی زاویے سے بلا تفریق ایڈریس کرنا چاہیے؟ ویری گڈ کوسچن, تھینک یو ویری مچ. اپنا پورا جو الیکشن کیمپین تھا, میں نے ہر وقت ہر جگہ اپنا پارٹی کا موقف دیتا رہا. اس میں میرا رائے یہ تھا, اور بعد میں یہ سچ ثابت ہوا, کہ کچھ قوتیں ایک کٹ پتلی حکومت لے آنا چاہتے ہیں تاکہ وہ 18ویں ترمیم کو ختم کر سکے, ون یونٹ قائم کر سکے. اور یہ ہمارے الیکشن کی باتیں تھے. الیکشن کے بعد آپ خان صاحب کے وزیرے کے تقریریں دیکھے, خان صاحب کی سندھ کے اپوزیشن لیڈر کے بیانات دیکھے, خان صاحب کے خود کھوٹکی میں بیانات دیکھے, سوشل میڈیا پہ خفیہ جو کیمپین سوشل میڈیا اور دوسری جگہ پہ چل رہے ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہیں, کہ کیا کیا کہہ رہے ہیں یہ لوگ, نظام بدلو, نظام نہ بدلو اپنے آپ کو بدلو. کتنے دیر تک ہم یہی سازش سے دیکھتے رہیں. جمہوریت چل رہا ہے, جمہوریت آیا ہے پاکستان میں, آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا ہے, اس کس کو نقصان نہ پہنچائے. پاکستان کی مستقبل, پاکستان کی فلاح, پاکستان کی ترقی صرف اور صرف جمہوریت میں ہے. اس ملک میں قائد اعظم سے لے کے قائد اعظم پاکستان محمد علی جناح سے لے کے قائد عوام تک ہم فیصلہ نہیں کر سکے کہ ہمارا نظام کون سا ہوگا, ہمارا آئین کون سا ہوگا. ہم سرزمین بے آئین تھا. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ایک متفقہ آئین, جو یونینمسلی متفقہ آئین تھا, جو جمہوری پارلیمانی وفاقی نظام تھا, اس ملک میں لے کر آئیں. یہی نظام چل سکتا ہے, اسی نظام میں آپ سب کو ساتھ لے کے چل سکتے ہیں, چاہے وہ کوئٹہ سے تعلق رکھتے ہیں یا کراچی سے یا پشاور سے یا پنجاب سے. اگر آپ ون یونٹ لاگو کریں گے, اگر آپ صدارتی نظام لاگو کریں گے, ایک تو تاریخ آپ کے سامنے ہے, نہ صرف پاکستان کا بلکہ پوری دنیا کا. جہاں بھی پریزیڈینشل سسٹم ایکسپورٹ ہوا ہے وہاں وہ پریزیڈینشل سسٹم فیل ہوا, جمہوریت فیل ہوا, اور یا ایک عامر نے پورے پاورز لیے یا ایک اتھارٹیرین لیڈر نے. صرف اور صرف پارلیمانی نظام نے جمہوریت کو بچایا, صرف اور صرف پارلیمانی نظام میں سارے صوبوں کو آواز ملتا ہے,
ہر جگہ کو آواز ملتا ہے اور برابری کے حساب سے آواز ملتا ہے. کوئی عامر اوپر نہیں بیٹھا ہوتا ہے, وزیر اعظم جو ہے he's a one amongst equals in his cabinet. اور یہی سسٹم جو ہے جو 1973 میں کنسنسس کے ساتھ پاس ہوا, 2008 میں پھر سے کنسنسس کے بعد تاریخ میں ایک بار پھر ساری سیاسی جماعتوں نے کنسنسس کے ساتھ 18th امینڈمنٹ پاس کیا جو کہ 1973 کا آئین کا بحالی کے لیے تھا. تو نہ صرف صدارتی نظام نہیں چل سکتے اس ملک میں, جمہوری طریقے سے وہ نظام اس نظام کو لے آ نہیں سکتے ہیں. پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ ون یونٹ سے یہ ملک ٹوٹا, یہ تاریخ گواہ ہے. اور میں آج بھی بتا رہا ہوں, آج بھی کہہ رہا ہوں, میرا کوئی بلوچستان کا ساتھی اس پہ ڈس ایگری نہیں کرے گا کہ آج بھی اگر وہ ون یونٹ لاگو کرتے ہیں, آج بھی اگر وہ کوشش کرتے ہیں صدارتی نظام ون یونٹ لے آنے, جمہوریت کو وائنڈ اپ کرے, تو ملک ٹوٹے گا. اور میں یہ نہیں چاہتا. یہ وفاقی جمہوری پارلیمانی نظام ہی پاکستان کے مفاد میں ہے, پاکستان کے مسائل حل کر سکتے ہیں. اس کو چلنے دو. یہ اس کا یہ نہیں مطلب کہ کٹپتلی خان فیل ہوا تو پورا نظام بھار پھینکے. جمہوریت کو چلنے دو, صحیح شفاف الیکشنز ہونے دے, ریئل ریپرزینٹیٹیوز کو آنے دے, پھر دیکھیے کیسے ہم عوام کے مسائل حل نہیں کرتے. جہاں تک کرپشن کی بات ہے, جہاں تک کرپشن کی بات ہے, یہ بھی جو کرپشن کارڈ ہے ہم پاکستان کے بننے سے لے کے آج تک سننے آ رہے ہیں. اور وہ سلوگن کہ پہلے احتساب پھر انتخاب, ہم نے بھٹو شہید کے زمانہ میں دیکھا, پھر بھٹو شہید کے بعد بھی دیکھا, کہ بی بی شہید کے زمانے میں دیکھا, ہمارے دور میں یہ نعرہ اٹھا, پھر میاں صاحب کے لیے یہی نعرہ اٹھا. آخر میں وہ احتساب نہیں ہوتا ہے, بس جمہوریت کو بند کر کے کسی اور نظام لایا جاتا ہے. کرپشن کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں ایک رول, ایک قانون پاس کرنا پڑے گا, جمہوری قانون پاس کرنے پڑے گا, انصاف کا احتساب کا قانون پاس کرنا پڑے گا. بیکاز اس وقت اس ملک میں جو قانون لاگو ہے, جو قانون استعمال کیا جاتا ہے کرپشن جیسے ناسور کا مقابلہ کرنے کے لیے, وہ تو کالا قانون ہے, عامروں کا مشرف کا بنایا ہوا قانون ہے. عامروں کا قانون کرپشن کا مقابلہ نہیں کر سکتی ہے. یہ جو کالا قانون ہے یہ پولیٹیکل انجینئرنگ اور سیاسی انتقام کے لیے بنایا گیا. اور ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے 2002 کے الیکشنز میں سلیکٹڈ حکومت کو بنانے کے لیے نیب کا ایک اہم کردار تھا. آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ سلیکٹڈ حکومت کو بٹانے میں اور سلیکٹڈ حکومت کو چلانے میں نیب کا ایک اہم کردار ہے. تو اگر آپ کو کرپشن کو ختم کرنا, اگر آپ کرپشن کا مقابلہ کرنا چاہتے ہو, تو پھر ہمیں پہلے اس قانون کو ختم کرنا پڑے گا, نیب کو ختم کرنا پڑے گا, اور ایک ایسا نظام لے آنا پڑے گا جس میں سب کے لیے ایک قانون ہو, چاہے آپ کراچی سے, لڑکانہ سے, یا کوئٹہ سے تعلق رکھے, یا لاہور سے تعلق رکھے, سب کے لیے ایک قانون ہے. کیا چاہے آپ فوجی ہو یا جج ہو یا سیاستدان ہو, سب کے لیے ایک قانون ہونا پڑے گا. یہ جو ایک قسم کا کلوز ہے نیب کی قانون میں جو کہ نیب کو خود ایک منی لانڈرنگ ادارہ بناتا ہے, جس کو آپ یاد نہیں آ رہا ہے مجھے, آپ پلی باگن اور وی آر کی جو نیب کی آپشنز ہیں, جس میں حکومت کا پسندیدہ چور کے لیے ایک آپشن اویلیبل ہے کہ آپ 10% 15% دے دیں نیب کو, اور باقی جو کالا پیسہ ہے وہ صاف ہو جاتا ہے. یہ کس قسم کا نظام ہے؟ یہ تو ایک بالکل عامر کا کالا قانون ہے. اگر ہم نے اس کا مقابلہ کرنا ہے, جو کہ صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی سیریز ہے. اور وہ کیوں؟ کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس قانون موجود ہے جو کہ اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کا قانون ہے, جو کہ فرحت اللہ بابر صاحب نے ڈرافٹ کیا, ہم نے پہلے بھی پیش کرنے کی کوشش کی, ووٹس نہیں تھے, اس پر بھی ان شاء اللہ تعالیٰ پیش کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن ایک دن ہمیں نصاب بنانا پڑے گا, ایک ایسا نظام بنانا پڑے گا جو کہ صاف اور شفاف احتساب ہو سکے. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ احتساب سے جمہوریت اور تگڑا ہوتی ہے. اگر صاف اور شفاف احتساب ہو, اگر سیاسی انتقام ہوگا, اگر پولیٹیکل انجینئرنگ ہوگا,
تو پھر کرپشن بڑھتے رہے گا اور ملک کو معیشت کو نقصان پہنچتا رہے گا۔ ایک تو دیکھو حکومت کا ہر وعدہ جھوٹا نکلا، ہر نعرہ دھوکہ نکلا، ہر پوائنٹ پہ یو ٹرن لیا اور اس پہ بھی یو ٹرن لے گا، یہ آپ دیکھ لیں۔ جہاں تک اپوزیشن کی کردار ہے، وہ حکومت کو ملک کی خدمت کرنے پہ فوکس کرنا چاہیے، انتہا پسندی اور دہشت گردی کا مقابلہ پہ فوکس کرنا چاہیے، معاشی ترقی میں فوکس کرنا چاہیے، 1 کروڑ نوکریاں دینے اور 50 لاکھ گھر بنانے کا پروگرام پہ فوکس کرنا چاہیے۔ انفارچونیٹلی وہ اپوزیشن کو نشانہ بناتا ہے، سیاسی بیان دیتے رہتے ہیں اپوزیشن کے خلاف، مگر مودی اور کلدن تنظیموں کے خلاف کچھ نہیں کہتا، غریب عوام کے لیے کچھ نہیں کرتا۔ عوام ان کے یو ٹرنز، ان کے دھوکے، ان کے جھوٹ سے واقف ہو چکے ہیں۔ اب عوام ان کے حرکتیں میں نہیں آئے گی، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی ہی وفاق کی پارٹی ہے، عوام دوست پارٹی ہے، عوام ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، ہم عوام کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم مل کے جد و جہد کریں گے، ہم مل کے ایک ترقی پسند روشن خیال پاکستان بنائیں گے۔ یہ ہے ہمارا مستقبل۔ ایک منٹ، شاہ جی آپ اپنا بات کر لیں، اس کے بعد لاسٹ کوشچن۔ سر، مولانا فضل الرحمان صاحب، جو آپ نے بات کی کہ ہم کو ملک کی خدمت کرنی چاہیے، لیکن اوبویسلی میاں صاحب کو اندر رکھا گیا ہے، کیسز سب کے اوپر ہے، دوسرے ڈیٹس پہ ڈیٹس سب کو، کسی نہ کسی کا نیب ہیئرنگ ہے، کسی کا کورٹ ہیئرنگ ہے، تو ایک اسکیڈول بنانا شاید مشکل ہے ہمارے لیے، اور ڈیوائڈ اینڈ رول ایک کانسیپٹ ہے جو ہمارے بلوچ سیاستدان اور بلوچ ساتھی جانتے ہیں۔ یہ ڈیوائڈ اینڈ رول اسٹریٹجی جو ہے اپوزیشن کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے، لیکن میں یہ آپ کو بتاؤں کہ ہم یونائٹیڈ ہیں، اور پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ پاکستان کی ساری اپوزیشنز ایک دن میں ایک پیج پر آ گئے تھے، اور ہم آج بھی پارلیمان میں پہلی بار پاکستان کی تاریخ میں اکٹھے ہیں۔ ہم 3 پوائنٹ ایجنڈے پہ اگری ہوئے ہیں کہ جہاں تک معاشی حقوق ہے، جہاں تک جمہوری حقوق ہے، جہاں تک ہمارے انسانی حقوق ہے، سارے کے سارے اپوزیشن ایک پیج پر ہے، یہ ہم اگری کر چکے ہیں۔ اور آپ اس سوال کا جواب دیں کہ خان صاحب کہاں تھا یونائٹیڈ اپوزیشن کے ساتھ پچھلے 5 سال؟ خان صاحب نے کوئی متفقہ اپوزیشن کا رول پلے کی؟ اپوزیشن کو اپوزیشن کرنے دو، حکومت کا کام ہے کہ وہ حکومت کرے، وہ ڈلیور کرے، اگر اپوزیشن فیل ہو رہا ہے تو وہ حکومت کا فائدہ میں ہوگا نا، حکومت خوش ہونا چاہیے اس پہ۔ میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن ڈیوائڈڈ نہیں ہے، ہاں ہمارا اپنی شناخت ہے، ہمارا اپنا نظریہ ہے، لیکن جہاں تک اس ملک کے عوام کے جمہوری حقوق کا سوال ہے، جہاں تک اس ملک کے عوام کی انسانی حقوق کا سوال ہے، جہاں تک اس ملک کے عوام کی معاشی حقوق کا سوال ہے، پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نواز، جماعت جے یو آئی ایف، اے این پی اور جو کچھ انڈیپینڈنٹ رہنما ہے نیشنل اسمبلی میں، ہم ایک پیج پر۔ جو موجودہ چیئرمین نیب ہے، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے ہی مل کے ان کو نامزد کیا تھا، اب اسے گلے کاٹنے کیسے آتے ہیں؟ تھینک یو فار یور کوسچن۔ یہ بھی پی ٹی آئی کا جو بچکانا سیاست ہے، ان کو سمجھ میں نہیں آتا کہ پہلے جو ہے نا پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی اور جمہوری قوتوں کے ترمیم آنے سے پہلے نیب کا چیئرمین حکومت ہی بناتا تھا، نامزد کرتا تھا، وہ کام کرتے تھے حکومت کے کہنے پہ۔ ہم نے سوچا کہ اگر اپوزیشن کو حکومت کے ساتھ مل کر لگانا پڑے گا کسی کو، تو اس سے کوئی بہتر نتیجہ نکلے گا، لیکن وہ اس چیئرمین کا ذمہ داری ہے کہ وہ اپنا کردار صحیح طریقے سے اپنا ادارہ کو چلائے۔ تو اس میں دو مسئلے ہیں،
ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ وہ ادارہ ایسا ہے, قانون ایسا ہے کہ آپ فرشتہ بھی ڈالے اس پہ اور انتقامی سیاست و پولیٹیکل انجینئرنگ شروع ہو جائے گا. اس لیے یہ قانون ہے, عامر حکومت کا قانون ہے. دوسرا جو مسئلہ ہے وہ اس کا ذمہ داری ہے جس کو ہم نے نامزد کیا, جس نے بالکل پیپلز پارٹی نے, دوسرا اپوزیشن جماعت نے اگری کر کے ڈالا, اس پہ ذمہ داری ڈالی. جب اس کی ذمہ داری آ گیا تو پھر اس کا ذمہ داری ہو گیا تھا. ہم نے ضیاء الحق کو بھی ڈالا تھا لیکن ہمیں نہیں پتا تھا وہ کیسے نکلے گا. تھینک یو. آپ کا بہت بہت شکریہ.